तरसुस की बात मुझे यकीन हो गया है कि एजेंडा चल रहा है। नहीं फैसल वाडा पे नहीं हुआ था, इस पे हो गया है जो आज हाजी साहब बात कर रहे हैं। मैं कह रहा कोई और है। मैं कह रहा हूँ कि अप्रोच करनी मैं कह रहा हूँ कि दुआ इतने बड़े झूठ मैं 1 लाख बंदा किसी भी में से शर्त लगा ले यार संता यार ना करो खुदा का यार बात तो सुन ले क्यों आग लगाना चाहते हैं यार आप बात तो सुन ले भाई बात तो सुन ले भाई क्यों आग लगाना चाहते हैं मैं इससे ज्यादा ऊंची आवाज में आपके खिलाफ बोल सकता हूँ नहीं ऊंची है जितना मर्जी बोले मुझे क्या फर्क पड़ता है। कंप्लीट कर ले भट्टी साहब। 42,700 सिर्फ अटक पुलिस ने पर्चे काटे नामालूम अफराद पर। और ये तो तय है ना, ये देख लेना कितने नामालूम अफराद। अच्छा हुकूमत भुट्टो ज़िया साहब के बाकियात, मैंडेट लेस हुकूमत, फार्म 47 की हुकूमत, इखलाकी बर्तरी के बगैर हुकूमत, गैर मकबूल हुकूमत, आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ हुकूमत, झूठी हुकूमत, जालिम हुकूमत और आजाद अदलिया खत्म कर चुकी हुकूमत, आजादी इज़हार राय को खत्म कर चुकी हुकूमत। और आप पता ये भट्टी साहब ने उसकी हुकार कर दी। अभी कितने प्रोग्रामों में इस डॉक्टर फजल चौधरी को कहा बेटा आप तो आए 45 से, कसम चुको, कसम को चुकने को तैयार हो गया था, लेकिन किसी ने बीच में कहा कि नहीं इससे कसम ना उठवाएं वगैरह वगैरह। हनीफ अब्बासी ने कहा जी, उसको कहा अबसार आलम के प्रोग्राम में गया था, फिर भी उसने कहा आलू बड़े महंगे हो गए 150 रुपये लो। उनका ना खाओ, मैं भी नहीं खाता, आप भी ना खाओ, मुर्गी 800 रुपये किलो हो गई, वो ना खाओ, आप भी हर चीज़ कह रहे ना खाओ ना खाओ। जिस तरह भुट्टो के दौर में कि पता नहीं किस में कहा था कि डबल रोटी महंगी हो गई, तो उसने कहा ना खाओ, यहाँ के आटा महंगा हो गया, उनका डबल रोटी खा लो वगैरह वगैरह। ये चलता रहा है जी। अच्छा जी, फिर आगे करना है जी, गवर्नर पंजाब ने को भी चाबी भर दी है नीचे से, वो भी कह रहा है कि ये इस तरह नहीं चलेगा, जरदारी के बगैर अब बारो लाहौर कर रहे हो ना, तो ये आर्मी चीफ साहब, ये मैंने अपनी तरफ से कहा, आर्मी चीफ साहब ऐसे नहीं चलेगा, हमें शामिल करो, जरदारी के बगैर कोई भी जड़े ना वो देख सही मसाले तो बगैर नहीं चिपक दी, मिर्च के बगैर कढ़ाई गोश्त नहीं जैसा बनता, तो आप उसको शामिल करें। और ये जनाब अली अडयाला जेल में ये जो हो रहा है इसमें हमें भी शामिल किया जाए, उसका बंदा कोई नहीं चल रहा। अच्छा जी, वो जो एपेक्स कमेटी में खड़काया था ना इसने जो गंडापुर ने वजीर आजम को, वो प्री प्लान, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है कि प्री प्लान, उसकी रेपुटेशन ख़राब हो रही थी ना, प्री प्लान था कि ये ज़रा इसकी बत्ती ऊंची हो, तो हरामी पिल्ला जो कहोगे नीचे पड़ा रहेगा ना शहबाज शरीफ, तो इसकी ज़रा गुड्डी चढ़ानी, इसके नंबर कम हो रहे, तो प्री प्लान था ये आपको कोई खबर नहीं देगा, हम देंगे आपको, रात के पिछले पैर देंगे। ये एपेक्स कमेटी में जो वजीर आर्मी चीफ बोला ही ना, उसके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है। आप ये तसव्वुर करें कि आर्मी चीफ ने वहाँ पे गोली चलवाई भी, तो वो बोला ही नहीं है जी, तो शहबाज शरीफ भी गूंगा बन के रहा, तो वो भी गूंगा बन के रहा, तो सागडार ने कहा जी जो चल रहे मुज़ाकरा चल रहे, तो ये करेंगे तो वो करेंगे वगैरह वगैरह। अच्छा जी, ये जो था ना, जमात इस्लामी ने जो ट्वीट किए है ना, वो उसने किए जी कितने 153 ट्वीट किए हैं, 12 बंदों ने सिर्फ रीट्वीट किए। वो ट्रेंड बनाते फिर रहे इसके खिलाफ कि लाओ जी एक जलसा जो करवा दिया, तो वो उन्होंने करवाया था फैसल नसीर वगैरह ने, तो बड़ा खुश हो रहे थे। अब वड़ गया आशर बाजवा ने निकाल के ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ माँ दी दीदी कर दी, आपको एपेक्स कमेटी वाला भी बना दिया, वो प्री प्लान था उन्होंने चुकना था। जो अज़मा बुखारी कह रही थी कि जी ये आर्मी चीफ साहब तवज्जो फरमाएं, आपकी रेपुटेशन ख़राब हो रही है आर्मी की, तो इनको बाकी जो बच गए इनको तो सख्त से सख्त सज़ा दे दें, वो भी उसके ऊपर से चल गई सानू अपने लाले पे ने, तो तू जनाब अली तू तेनू लैके आ जाए डीप स्टेट एक्टर, उसके ऊपर एक अलहदा से प्रोग्राम करेंगे। अब ये एक जो रह गया था ना, हाँ ये खबर भी सुन ले, आर्मी चीफ ने 1600 एकड़ अराजी सारे अखबार उन्होंने किया था, ये आर्मी चीफ का काम है, जाकर सियाचिन फिर फारक करा जो इंडिया ने कब्जा किया था, 1600 एकड़ अराजी वागजार करा ली। वो 1600 एकड़ अराजी बिल्कुल वागजार कराई है, वो कब्जा किसने कराई थी, एक बात वो थी बेचारे जिम्मेदारों की थी, वहाँ पे उन्होंने आर्मी ने वो जो इजिप्ट को बेचा इलाका, जो इसराइल को बेचा, वो उन्होंने उसको करना था, जो वहाँ पे चारा उगाना था,
تو وہ آرمی نے اپنے لیے واہ گزار کرائی ہے، اس سے زیادہ تو عمران خان نے کر دی تھی۔ اچھا جی جی ایک اور بات کر لیتے ہیں جی، یہ جو آشما سے وہ لوگ کہتے ہیں نا تصویریں بولتی ہیں، تصویروں کو لوگ جو کرتے ہیں تو اس طرح تصویریں روزگار کا ذریعہ بھی بنتی ہیں، یہ لگائی بھی ہے۔ یہ آسمہ شرازی کے یہ اتنے سارے ٹویٹ ہیں، کتنے، صرف دسمبر کے، ہر اس کے اوپر یہ اس نے ٹویٹ بھی کیے ہوئے، اور یہ وی لاگ ہے، یوٹیوب چینل بھی ہوتا ہے جی، ہر ایک پہ خان کی فوٹو، خان کے اس پکچر لگا کے کماتی بھی ہے، تو پھر مجبور میرے جیسا بھی دیکھ لیتا، تو تصویریں کسی کا ذریعہ روزگار بھی بنتا ہے، ہاں جی۔ تو یہ دیکھیں جی، تو یہ کس طرح کی ہڑامڑ ہے، ہڑامڑ کہ تو اس کا پھر ہٹا نا اس کی فوٹو، آرمی چیف کی لگا نا فوٹو دیتے، تیرا کتنا چلتا ہے۔ اچھا جی، ایک بندے کو اتنا ٹارچر کیا تھا یہ 9 مئی والوں میں، اس نے کچھ ہوش پکڑ لی، دماغی توازن خراب ہو گیا تھا اس کا، 2 دن پہلے آپ کو دکھائی تھی، وہ کہتا میں کہاں آ گیا، مجھے کیا ہوا، وہ ابھی تک اس سخت میں تھا۔ یہ آپ کو پتا چرپائی پہ لٹا کے تو چوتروں پہ علیحدہ بندے مارتے، 2 اور 2 بندے کدھر سے مارتا ہے کدھر سے، تو زخمی کر دیتے ہیں اس کو، ہوش حواس اس کے کچھ بحال ہو گئے ہیں۔ یہ جو بندے چھوڑے ہیں نا، انہوں نے احسان کیا تھا، یہ بندے چھوڑے تو اس میں یہ بیچارہ چھٹ کے آیا تھا تو پاگل ہو گیا تھا۔ یہ بھی دوسری اس کی روح ہے، یہ جو ذل شاہ کی طرح موٹا ویسا بھی ہے گا، تو یہ آپ کو دکھانا تھا۔ ایک اور خبر، جرنیلوں کی واشنگٹن میں 3 بار سفارشی، 3 بڑے سفارشی ہیں، 3 سچے دوست ہیں، میتی کونڈون وغیرہ۔ ایک تو سیٹ کون وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، CIA اور ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ پہ آ گئی، جو عمران خان کو پسند کرتے، وہ فراو براؤن نہیں، فرا مورگن کہہ رہا ہے۔ اچھا جی، وہ بھی انویسٹمنٹ ضائع ہو گئی، وہ چلا گیا جو مائک پمپیو تو کی جگہ تو وہ آ گئی نا، تو سینٹ کام جو ہے وہاں پہ بھی اس نے ڈیپ اسٹیٹ جو تھا نا، لفظ میں ڈیپ اسٹیٹ، وہاں سے ڈیپ اسٹیٹ کا ابتدا ہوتی ہے، حکومتیں گراؤ حکومتیں بناؤ، اس کے خلاف رجیم چرو، اس کے خلاف نہ کرو، اس کو کہتے ہیں ڈیپ اسٹیٹ۔ یہ جو گیلانی نے ایک دفعہ بولا تھا نا، اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ، یہ بھی اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ ہے، وہ وہیں کی اس نے نیچے سے جڑیں کاٹ دی ان کے، وہاں پہ اپنے 3 بندے کر دیے ہیں، یہ انہوں نے بتایا جناب، لیکن انہوں نے بتایا تھا CIA کا بھی انہیں چیف ایک اپنا ہی لگا دیا، پھر یہ جو تھا جو وہ تھا یہ تھا اس کا نام یہ تھا بھول گیا، لیکن ایک اور تھا سینٹ کام، وہاں پہ بھی اپنا لگا دیا، ایک وہ جو تھا ڈونلڈ لیو بھی تبدیل کر دیا، ورجے پانڈے۔ تو جی اخیر کے اوپر ایک بڑی عجیب سے یہ سلسلہ چلتا ہے، تو یہ کسی نے دی ہوئی تو بس عجیب سا ہی ہے، ایسی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے۔ ہمارا لیڈر جیسے بیٹا پریشان سے لڑا مقابلہ کر رہا ہے، پورے سسٹم کے خلاف کھڑا ہوا ہے اکیلا، تو ہم بھی تو لڑیں گے، ہم پریشان کیوں؟ اب 2 سال آپ نے جتنا لوگوں پہ ظلم کر کے دیکھنا تھا آپ نے دیکھ لیا، اب ان کو معافیاں دیں، اب آپ رحم کریں ان کے گھر والوں پر، آپ لوگوں کو اس چیز کی معافی دے رہے ہیں جو انہوں نے کیا ہی نہیں ہے۔ آپ ایک کسی کی ویڈیو بنانے پہ، اب جو کل ایک لڑکا چھوڑا ہے وہ بول رہا تھا میں ویڈیو میں ڈانس کر رہا تھا اپنے کورٹ مانڈا ہاؤس کے بعد، تو اس سے کون انسٹیگیٹ ہو سکتا ہے؟ مطلب اس سے کیا قیامت آ سکتی تھی جو آپ نے ساتھ اس لڑکے کو 2 سال بند کیا اور پھر آپ اس کو پکڑنے کے لیے کھڑے تھے؟ کوئی تھوڑی حیا کر لیں، کوئی تھوڑی شرم کر لیں، پھر آپ کہتے ہیں نفرت بڑھ رہی ہے عوام میں، جیسی حرکتیں اسے محبت نہیں بڑھنے لگی۔ لو جی، یہ کرنا تھا، یہ تھے سنم جوید صاحبہ، ان کو خدا اس کو کہا یہ دونوں بہنیں بڑی احتیاط کریں، بہت احتیاط کریں۔ یہ ٹہری ہوئی تھی وہاں پہ KP کے ہاؤس میں، جب گئی نا اسلام آباد وہاں گئی، ٹھہری ہوئی تھی، رات بھی ادھر کہیں رہی، وہاں پہ آپ کو پتہ پٹھان شٹان آتے ہیں، یہ وہ پٹھانوں نہیں آنا، وہاں پہ ایک MNA نے سٹوری ہے، یہ بریکنگ نیوز آپ کو پتہ پچھلی میں بھی دی تھی تو اس میں بھی، وہاں پہ ایک جو ادھر کیمپی تھا وہ اس پہ عاشق ہو گیا وغیرہ وغیرہ، بقول یہ ساری لیڈ تو فیصل نصیر ہی دیتا ہے نا، ہنی بنی اور یہ وہ سیکٹر کمانڈر،
تو اس نے اس کو فرمائش اوپنلی کی تھی کہ جی اس نے کہا یہ کیا آپ نے پہنی ہوئی ہے 100-200 والی اینک یا جو بھی کہا ہوگا. انہوں نے کہا تو میں تو غریب ہوں تو میں تو ورکر ہوں, ہم تو ایسے ہی گزارا کرتے ہیں, میں تو مریم کی طرح گاگلز نہیں پہن سکتی. اس نے کہا ہم آپ کو لا دیں گے گاگلز, آپ وہ حکم تو کریں. اچھا جی یہ تو اوپن ہوگی نا سرسری بات. انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے وغیرہ وغیرہ. ایک رات کو یہ وہاں پہ ٹھہری ہوئی تھی. ہاں جی بریکنگ نیوز ہے جی.